السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جوتا اگر الٹا پڑا ہو تو اس کو سیدھا کر دینا چاہیے، کہ بزرگان دین کے اقوال میں یہ بات ہے کہ جوتے کا الٹا پڑا ہونا یہ بے ادبی ہے، اور بعض اقوال ایسے بھی ہیں جس کی وجہ سے رزق میں تنگی کا کہا گیا ہے کہ جس گھر میں جوتے الٹے ہوں وہ گھر جو ہے رزق کی تنگی کا شکار رہے گا۔ باقی گناہ نہیں ہے۔ اس طرح جو حجاج کرام کھجور وغیرہ لاتے ہیں تو اس کی گٹلی کو پھینکا جا سکتا ہے، ہاں عجوہ کھجور ہے کہ اس کی گٹلیاں اگر پیس کر دوا کے طور پر استعمال کرنا چاہیں تو اس کی اجازت ہے، اور اگر نہ استعمال کرنا چاہیں تو پھینکنے میں کوئی حرج بھی نہیں ہے۔ نماز جنازہ کے لیے یہ کہ جوتا پاؤں میں نہیں ہونا چاہیے، ہاں زمین اس قابل نہیں ہے کہ اس پہ کھڑے ہوا جا سکے، یا گرم ہے تو جوتوں کے اوپر کھڑے ہو کر نماز پڑھی جا سکتی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔